محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے کے لیے لاہور کے معزز مہمان جناب قاری عثمان یوسف صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرے جناب قاری عثمان یوسف صاحب دوستوں کی فرمائش ہے کہ چند اشعار نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی ہو جائیں ذرا آپ کا ٹیسٹ بھی تھوڑا سا چینج ہو جائے تو میری تو ویسے یہ فیلڈ نہیں ہے تلاوت کی فیلڈ ہے لیکن یہ سمجھ لیں کہ میرا آج امتحان ہے نعت سنانے کا میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر نعت خوان شاید کہ اچھا قاری ہو لیکن ہر اچھا قاری اچھا نعت خوان بھی ہوتا ہے تو قاری صاحب یہ آپ کے فیلڈ ہے آپ نے کھل کے انشاءاللہ نعت رسول مقبول صلی اللہ کی توفیق سے کوشش کرتے ہیں کہ احباب کو نعت رسول مقبول کا جو ہے وہ سرور حاصل ہو تو خوشبو مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک بہت ہی خوبصورت نعت ہے اور ہمارے جو دوست احباب ہیں ان کو بڑی پسند ہے مجھے ذاتی طور پر یہ نعت بڑی پسند ہے تو کوشش کرتے ہیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ اپنی خاص مدد فرمائے اور ہمارا آج کا یہ پروگرام اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے محمد مصطفیٰ خوشبو ہے ان کی ہر ادا خوشبو محمد مصطفیٰ خوشبو ہے ان کی ہر ادا خوشبو نبی کی گفتگو خوشبو ہے پاکیزہ نگاہ خوشبو محمد مصطفیٰ خوشبو ہے ان کی ہر محمد مصطفیٰ خوشبو ہے ان کی ہر ادا خوشبو نبی کی گفتگو خوشبو ہے پاکیزہ نگاہ خوشبو نبی کا اسم خوشبو ہے نبی کا جسم خوشبو ہے کہہ دیں سبحان اللہ نبی کا اسم خوشبو ہے نبی کا جسم خوشبو ہے مہک واللیل زلفوں میں تو چہرہ والضحا خوشبو مہک واللیل زلفوں میں تو چہرہ والضحا خوشبو انتہائی توجہ طلب جملہ ہے محمد میں ہیں دو میمیں جنہیں دو بار لب چومے محمد میں ہیں دو میمیں جنہیں دو بار لب چومے زبان پر جب بھی نام آئے زبان خوشبو گلا خوشبو محمد مصطفیٰ خوشبو ہے ان کی ہر ادا خوشبو نبی ختم الرسل کی نید بھی بیداری جیسی ہے نبی ختم الرسل کی نید بھی بیداری جیسی ہے نبی کا سو نبی خوشبو نبی کا جاگنا خوشبو
محمد مصطفى خوشبو ہے ان کی ہر ادا خوشبو مدینے میں پسینے میں ہے خوشبو پاک سینے میں مدینے میں پسینے میں ہے خوشبو تطہیر کہتے ہیں جسے تطہیر کہتے ہیں نبی کی وہ ردا خوشبو محمد مصطفیٰ خوشبو ہے ان کی ہر ادا خوشبو نبی کی آل میں خوشبو صحابہ میں رکھی خوشبو نبی کی آل میں خوشبو ابو بکر و عمر عثمان ابو بکر و عمر عثمان علی المرتضى خوشبو محمد مصطفیٰ خوشبو ہے ان کی ہر ادا خوشبو بچا رکھی ہے بچا رکھی ہے امت کے لیے سرکار نے طاہر بچا جو مانگیں گے میرے آقا جو مانگیں گے میرے آقا حشر میں وہ دعا خوشبو محمد مصطفیٰ خوشبو ہے ان کی ہر ادا خوشبو نبی کی گفتگو خوشبو ہے پاکیزہ نگاہ خوشبو